عليكم ورحمة الله وبركاته. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس کا مفہوم کچھ یوں ہے، صحابہ اکرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ یہ قربانیاں کیا ہیں؟ ارشاد فرمایا، یہ تمہارے باپ حضرت ابراہیم کی سنت ہے. عرض کیا، اس میں ہمارے لیے کیا ہے؟ ارشاد فرمایا، اس کے ہر ایک بال کے بدلے ایک نیکی ہے. اور اونٹ میں؟ ارشاد فرمایا، اور اس کے بھی ہر ایک بال کے بدلے نیکی ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. عید کے دن دعوت اسلامی کو بھولیے گا نا، جو جانوروں کی کھال آئے گی وہ دعوت اسلامی کو جمع کروائیے گا.